नाज़रीन, वेलकम बैक। बात हम कर रहे थे टेस्टों के बारे में कि आपने वर्क परमिट है, इमिग्रेशन है, आपने स्टूडेंट हैं, आप कहीं एम्प्लॉयमेंट के लिए जा रहे हैं पाकिस्तान से बाहर या पाकिस्तान के अंदर, उनकी यूनिवर्सिटीज़ की, उनके जो एम्प्लॉयर्स हैं और उनके जो इमिग्रेशन, उनकी अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं कोई हेल्थ की कि आप ये चेक करवाएं। तो हम लोग उसको केटर कर रहे हैं, हम लोग देखते हैं रजकाई में और हेल्थ केयर जो है जेल रोड पे, तो वहाँ पे ये हम चीज़ों का ख्याल रखते हैं कि आपकी जो है डुप्लीकेशन ना हो, आपके जो है वो प्रॉपर टेस्ट हो जाए, जो आपकी रिक्वायरमेंट है एम्प्लॉयर की तरफ से और जो आपकी जनरल हेल्थ के लिए ज़रूरी है वो चीज़ें आपकी करवाई जाएँ। लेकिन मैं देखता हूँ अक्सर कि कई लोग जो हैं जो तो ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, लेकिन जो इंडिविजुअल आते हैं वो अपने तौर पे करवा के आते हैं हमारे पर रिपोर्ट्स, और वो या परेशान होते हैं, इधर उधर जा रहे होते हैं और उनको समझ नहीं आ रही होती कि क्या किया जाए। तो उनसे दरख्वास्त है कि वो डायरेक्ट हमारे पास आएँ या वो रेलिवेंट जो फैमिली फिजिशियन हैं, उनके जनरल मेडिसिन स्पेशलिस्ट हैं, उनके पास जाएँ, वो उनको एक्सप्लेन भी कर देंगे और उनको बेहतर तरीके से वो बता भी सकेंगे। क्योंकि आप ऐसा टेस्ट करवाएंगे जो आपके लिए ज़रूरी नहीं है या आपके लिए परेशानी का बायस बने, तो वो उससे बेहतर है कि आप मशवरा कर लें, और वो आपकी अगर एक कंसल्टेशन फ़ीस आपको देनी पड़ रही तो वही आपके जो है उसी में फॉलो अप, वो सारे टेस्ट और उसके रिजल्ट्स और उसका सर्टिफिकेशन सारा कुछ उसमें हो जाता है। तो बाकी जो रह जाता है कि अगर आपने करवा लिया और उसके बाद फिर कोई वो कारआमद नहीं है या वो उससे मुताबिकत नहीं रखते, तो फिर आपको परेशानी का सामना या आपके पैसे ज़ाया हो जाएंगे और जो है वक्त भी ज़ाया होगा। कुछ लोगों को ये भी होता है, मैंने एक दो केस देखे, उन्होंने बच्चे का एडमिशन कराना था किसी ये एकेडमी में और वहाँ पे पीपीडी रिक्वायर्ड थी, तो वो आए एक दिन पहले, तो अगले दिन उन्होंने जाना है ये कोई कैडेट कॉलेज या किस तरह से, उन्होंने एक दिन पहले आके अपना टेस्ट करवाया था, उसकी रिपोर्ट ही 2 दिन के बाद आती है। तो उस वक्त फिर खैर मैंने उनको फिर ऑल्टरनेट टेस्ट बताया कि इसका रिज़ल्ट फ़ौरन आ जाएगा तो आप ये करवा लें, उससे अच्छा भी है, बट इट कॉस्ट मोर। तो ये है कि वो हो गया उनका काम। लेकिन ये चीज़ें कि आप अगर जब भी आपको जैसे ही होता है उसी वक्त आप लैब से या डॉक्टर से रब्ता करें ताकि वो आपको बेहतरीन एडवाइस दे सके। इसमें हम फ्री एडवाइस भी, मैं तो हाज़िर हूँ, मैं देता हूँ। इनबॉक्स में आप इसी प्रोग्राम के आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, वो कैन आंसर दोज क्वेश्चंस, वो आपको जवाब हम देंगे और उससे आप अगर फ़ायदा आपको हो सकता है तो उसके कोई चार्जेस नहीं ऑब्वियसली। तो ये जो सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। फिर मैं आपको आज टेस्टों के बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि जो लैब टेस्ट होते हैं वो उनकी स्पेसिफिसिटी और सेंसिटिविटी, ये 2 नाम आपने सुने होंगे कि वो क्या होते हैं। सेंसिटिविटी क्या होती है और स्पेसिफिसिटी क्या होती है, यानी सेंसिटिव कौन सा टेस्ट ज़्यादा है, उसका क्या फ़ायदा अगर वो सेंसिटिव है, और अगर वो स्पेसिफिक है तो उसका क्या फ़ायदा। तो सेंसिटिविटी जो है या सेंसिटिव, ज़्यादा सेंसिटिव कौन सा टेस्ट होगा वो और किस मकसद के लिए यूज़ होता है। तो सेंसिटिव जो ज़्यादा टेस्ट होता है ना, वो होता है स्क्रीनिंग के लिए यूज़ होता है, क्योंकि वो स्पेसिफिक नहीं, स्पेसिफिक से मुराद है कि वो 100% आप ऑलमोस्ट श्योर होते हैं कि हाँ जी ये अगर हो गया तो इसको ये बीमारी है। जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा वो स्पेसिफिक, यानी 100 के जो करीब करीब पहुँचेगा 95 9 वो ज़्यादा स्पेसिफिक हो, जो कम होगा 70 60 वो कम स्पेसिफिक हो। स्क्रीनिंग में हमारा ये होता है कि वो चाहे स्पेसिफिक ना भी हो बट दैट कवर्स एवरीबॉडी, जिसको भी ट्यूबरक्लोसिस है फॉर एग्जांपल, जो अच्छा सेंसिटिव टेस्ट होगा वो होगा जो कि सबको जिनको भी वो बीमारी है उनको वो डिटेक्ट कर ले, कोई मिस ना हो। ठीक है, लेकिन उसमें ये चांस होता है कि कुछ ऐसे भी लोगों का बीच में नाम आ जाता है या उसमें वो आ जाते हैं कि जिसमें हमें बीमारी नहीं होती लेकिन वो उस लिस्ट में आ जाते हैं, लेकिन उसमें मिस कोई नहीं हो। जिनको है वो तो लाजमी आएंगे, लेकिन 10-15% 5% ऐसे लोग भी आ जाएंगे उस जद में जो किसी क्रॉस एक्टिविटी में वो आ गए। तो वो सेंसिटिव तो टेस्ट बहुत ज़्यादा हो गया लेकिन वो स्पेसिफिक नहीं है। तो अब हमें फिर एक सेकंड टेस्ट करवाना पड़ता है जो स्पेसिफिक हो। यानी पहले टेस्ट से हमने क्या किया कि पिक कर लिया उन सब लोगों को, यानी उसमें कोई चांस ऐसा नहीं रहा कि कोई रह गया हो जिसको हो एक बीमारी और वो हमसे डिटेक्ट ना हो रही है। तो वो बेस्ट टेस्ट वो होता है सेंसिटिव, जिसमें कि ये पता चल जाए कि कोई बंदा रह ना जाए और सब जो हैं वो यानी वो सेंसिटिव टेस्ट है जो जिसमें सब कवर हो जाए। अगर आप फर्ज करें 10 स्क्रीनिंग में अगर आपने 10,000 बंदों में किया और वो 10,000 बंदों में से वो बीमारी जिसके लिए आप टेस्ट कर रहे हैं वो सबको पिक कर लें, तो वो बेहतरीन टेस्ट है सेंसिटिविटी वाइज, क्योंकि वो किसी को छोड़ नहीं रहा। अब उसमें ये हो सकता है कि 5% 10% कोई एक्स्ट्रा लोग जिनको वो बीमारी नहीं है
ان کو بھی وہ पिक कर रहा हो, और गलती से या क्रॉस रिएक्टिव कोई एंटीबॉडीज होती हैं, क्रॉस रिएक्ट कर रही होती हैं कुछ चीज़ें एंटीजेंस। अब उसको नलिफाई करने के लिए, उसको करने के लिए फिर आप ऐसा टेस्ट करते हैं जो स्पेसिफिक होता है। तो स्क्रीनिंग के लिए, क्योंकि स्क्रीनिंग टेस्ट आमतौर पर सस्ते होते हैं और वो यूज़ किए जाते हैं लार्ज पॉपुलेशन में, और वो चूँकि मिस नहीं करते किसी को। स्पेसिफिक जो टेस्ट होते हैं वो बेसिकली मोर एक्सपेंसिव, मोर स्पेसिफिक, तो ये इनका फ़र्क है दोनों चीज़ों का। लेकिन आप एट ए टाइम दोनों भी करवा सकते हैं। इफ़ यू आर इन हरी, तो आपका एक कंक्लूसिव से आपको पता चल जाएगा कि बीमारी है या नहीं है। अब या आप स्पेसिफिक करवा लें, ठीक है ना जी, लेकिन वो स्क्रीनिंग में यूज़ मुश्किल हो जाता है कि लार्ज स्केल आप स्क्रीनिंग कर रहे हैं, पूरी आप कंपनी के एम्प्लॉयज़ का करवा रहे हैं टेस्ट, तो आप ऑब्वियसली अगर पीसीआर तो नहीं करवाएंगे आप, यू विल गो फॉर लाइक हेपेटाइटिस जैसे एंटीबॉडीज़ करवा लेंगे या सरफेस एंटीजन करवा लेंगे। तो यू कैन नॉट गो फॉर पीसीआर बिकॉज दैट कॉस्ट, उसकी कॉस्ट 5-6 टाइम ज़्यादा है। तो ये दोनों चीज़ों में फ़र्क होता है। तो आप यू विल गो फॉर दोज टेस्ट विच आर चीपर बिकॉज यू आर डीलिंग विद अ लार्ज पॉपुलेशन। उसमें से भी जो पॉजिटिव निकल आते हैं वो कभी 100 में से 1 या 2 होते हैं। अगर वो पॉजिटिव निकल आते हैं तो उनके लिए फिर आप पीसीआर एडवाइस कर देते हैं। तो दिस इज़ हाउ इट वर्क्स। इसी तरह से ये तो स्पेसिफिसिटी उसकी बात हो गई। अब लोग आ जाते हैं कल्चर्स के ऊपर और कि वो उनकी क्या फ़ादियत है और एंटीबायोटिक्स जो बनती हैं, एंटीबायोटिक्स जो देते हैं उसका कल्चर पे क्या फ़र्क पड़ता है। तो कई आपने देखा होगा कि डॉक्टर एडवाइस करते हैं कि आपने कोई भी सैंपल देना, यूरिन का, स्टूल का, ब्लड का, तो यू फर्स्ट हैव टू टेक सैंपल एंड देन स्टार्ट एंटीबायोटिक्स। तो आइडियली यही होना चाहिए, क्योंकि जब एंटीबायोटिक्स आप दे देते हैं दवाइयाँ, तो सम हाउ दैट मॉडिफाइज द कल्चर रिपोर्ट। तो और वो उसमें कई दफ़ा नेगेटिव आ जाती है, फॉल्स नेगेटिव बैक्टीरिया। अच्छा, क्योंकि बैक्टीरिया भी पूरी तरह मरे नहीं होते, वो इधर उधर कुछ होते हैं जो कि पिक नहीं हो रहे होते कल्चर में, बट दे आर स्टिल देयर। वो फिर ग्रो कर जाते हैं। अगर एंटीबायोटिक आप एक तो पूरी लोग नहीं यूज़ करते, बताइए कि अगर कई मेडिसिन है वो 3 दिन, जैसे जिथ्रोमाइसिन है वो 3 दिन खानी होती है, तो वो लोग 8-7 दिन खाते रहते हैं, और जो 7 दिन खानी होती है वो 3 दिन बाद छोड़ देते हैं, या उनका पेट उससे ख़राब हो जाता है, या वैसे वो छोड़ देते हैं कि जी मुंह का टेस्ट चेंज हो रहा है, जैसे फ्लैजिल और जैसे अमोक्सिल पेट वाला। वो दवाइयाँ ऐसी जो 7 से 10 दिन खानी होती हैं, उनको 3 दिन में, जो 3 दिन खानी होती है बिकॉज दैट इज़ नॉट कॉजिंग एनी सिम्टम्स, उसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स इस तरह नहीं आ रहे होते, तो वो फिर 3 से 5 से 7 दिन खाते रहते हैं। हालांकि उसकी लॉन्ग लाइफ देखनी होती है मेडिसिन की। जिथ्रोमाइसिन की एक लॉन्ग लाइफ है, तो इट शुड नॉट बी टेकन लॉन्गर पीरियड, क्योंकि वो फिर कुमुलेट होती है आपकी बॉडी में। सो 3 दिन उसकी है, 5 दिन कुछ लोग देते हैं, 6 दिन, तो मैक्सिमम दैट इज द केयर। तो क्योंकि ज़्यादा आप देंगे तो उसका फ़ायदा नहीं, उसका लॉन्ग लाइफ बहुत ज़्यादा, वो आपके जिस्म में कुमुलेट हो रही है तो डेंजरस लेवल पर जा सकती है, किडनी के लिए डैमेज कर सकती है। तो ये भी एक ध्यान में रखिएगा कि एंटीबायोटिक्स सब एक जैसी नहीं है। सम नीड्स टू बी टेकन फॉर फ्यू डेज, सम नीड्स टू बी टेकन फॉर लॉन्गर पीरियड्स, और उसमें अगर आप उसको छोड़ देंगे दरमियान में तो वो फिर आपके लिए ख़तरनाक है, क्योंकि बैक्टीरिया जो हैं दे डेवलप रेजिस्टेंस, वो फिर किसी दवाई से काबू नहीं आते, और बहुत सारी बैक्टीरिया हैं जिनमें रेजिस्टेंस डेवलप हो चुकी है अगेंस्ट मल्टीपल एंटीबायोटिक्स, और वो एक चैलेंज है, और फिर बहुत महंगी दवाइयाँ, और इसी तरह से फिर इम्पोर्ट आपकी बढ़ जाती है, फिर आपको बहुत सारी महंगी दवाइयाँ इम्पोर्ट करनी पड़ती हैं, वो पाकिस्तान में बन नहीं रही होती हूँ। तो हम अगर चाहें तो हम इस पर कंट्रोल कर सकते हैं कि हम ड्रग रेजिस्टेंस डेवलप ना होने दें। तो हम जो बेसिक 3-4 एंटीबायोटिक्स हैं, मुझे याद है कि मैं जब कुछ अर्से के लिए ईरान गया तो वहाँ पे बहुत ही 2-3 एंटीबायोटिक्स से वो काम चला रहे थे। तो वो कैसे चल रहा था कि वो उधर मिसयूज़ नहीं था, और अगर एंटीबायोटिक्स दी जाती थी तो प्रॉपर समझा के और प्रॉपर दिनों के लिए दी जाती थी, तो उससे रेजिस्टेंस डेवलप नहीं होती। जब रेजिस्टेंस डेवलप नहीं होगी तो आपको जो है फिर नई से नई और महंगी महंगी तरीन इंजेक्टेबल्स और ये वो नहीं लेनी पड़ेंगी। तो ये एक कलेक्टिवली एफर्ट है हमारे मुल्क में, जो कलेक्टिव एफर्ट की कमी है, और इंडिविजुअल एफर्ट बहुत ज़्यादा है। इंडिविजुअली लोग काम कर रहे हैं, अच्छा भी कर रहे हैं, लेकिन कलेक्टिव एफर्ट की ज़रूरत है, पेशेंट एजुकेशन की ज़रूरत है। इसी तरह से एंटीबॉडीज़ जो हैं उसके बारे में समझने की ज़रूरत है कि एंटीबॉडीज़ क्या होती हैं, वो कैसे बनती हैं, आईजीएम क्या है, आईजीजी क्या है। आईजीएम मैं पहले भी प्रोग्राम में बता चुका हूँ कि वो शुरू के दिनों में जब इन्फेक्शन होती है उसके अगेंस्ट आईजीएम बनती है, बड़ी रैपिड रिस्पॉन्स में वो बड़े बड़े एंटीबॉडीज़ होती हैं। लेकिन उसके बाद लॉन्ग टर्म इम्यूनिटी के लिए आईजीजी बनती हैं, जो रेगुलर ग्लोबुलर किस्म की वो एंटीबॉडीज़ होती हैं। तो वो रेगुलर लॉन्ग टर्म के लिए, कईयों में सारी उम्र भी रहती हैं, कई बीमारियों में
اگر ایک دفعہ وہ آپ کو ہو جائے تو ساری عمر امیونٹی اس کے مریض بچ گیا تو اس کو ساری عمر امیونٹی رہے گی. کچھ میں کچھ سالوں کے لیے ہوتی ہے, وہ ڈائی ڈاؤن کرنا شروع ہو جاتی ہے, پھر دین یو ہیو ٹو ٹیک اے بوسٹر. تو وہ اس میں آپ کو یہ اینٹی باڈیز کا یہ رول ہے. اسی طرح سے کچھ سیلز ہوتے ہیں جو لیمفوسائٹ نیوٹروفل جو اس میں کر رہے ہوتے ہیں, وہ ہم وائٹ سیل کاؤنٹ جب کرواتے ہیں تو کوئی بھی انفیکشن ہے تو وائٹ سیل کاؤنٹ بڑھا ہوا ہوگا, اور اس میں نیوٹروفلز اگر بڑے ہوئے ہیں تو بیکٹیریل انفیکشن ہے. تو اس میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں. تو یہ تو ساری چیزیں کلچر آپ نے کروانا کوشش کریں کہ وہ اینٹی بایوٹک شروع کرنے سے پہلے آپ اس کا سیمپل بھجوا دیں, چاہے یورین ہے, چاہے اسٹول ہے, چاہے وہ جو ہے بلڈ ہے, اور اس کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کتنی ڈیوریشن کس ٹیسٹ کے لیے ریکوائرڈ ہے, کون سے بیکٹیریا کتنے دیر میں گرو کرتے ہیں وہ لیب کے اندر. پھر ہی وہ گرو کریں گے تو وہ آپ کو پتہ چلے کہ ہیں موجود. کئی 3 دن میں رپورٹ دے دیتے ہیں کہ جی ہاں گروتھ ہو رہی ہے, بٹ وہ اتنی نہیں ہوئی کہ اس کے اوپر کمنٹ کیا جا سکے, اور وہ پھر آپ کچھ بتائیں گے کہ گروتھ ہی نہیں ہوئی تو اوبیسلی وہ آپ کو اس کا آلٹرنیٹ سوچنا پڑے گا. لیکن 1 ویک کے بعد فائنل وہ رپورٹ دیتے ہیں. لیکن اسٹول کی اور یورین کی آپ کو ارلیئر مل جاتی ہیں. ہو سکتا ہے کچھ بیکٹیریا اس میں وہ نہ کور ہوتے ہوں, لیکن آپ کو بہت ساری رپورٹس اس سے بھی مل جاتی ہیں. تو آپ کوشش کریں کہ آپ جو ہے وہ ڈاکٹر سے رابطہ کریں, اور آپ جو ہے نا اینٹی بایوٹک خود نہ سٹارٹ کریں, اور اگر سٹارٹ کی ہے تو پھر اس کی پوری ڈوز آپ لیجئے. اور ایسے نہیں کہ آپ نے 1 دن لی پھر دوسرے دن دوسری اینٹی بایوٹک شروع کر دی, پھر تیسرے دن تیسری کا, تو دیٹ وڈ ناٹ ورک دیٹ وے, بلکہ اس سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے فائدہ ہونے کی نسبت. تو یہ تو ہو گئے. پھر اس کے علاوہ جو ٹیسٹوں کی بات ہو رہی تھی, تو ٹیسٹوں میں سینسٹیوٹی کی بات ہو گئی, اسپیسیفسٹی کی بات ہو گئی, کاسٹ کی بات ہو گئی, اور یہ سب چیزوں کا محور جو ہے آپ کا جو ڈاکٹر ہے وہ ان کو پتہ ہونا. ڈاکٹروں کے لیے بھی میری ایڈوائس ہے کہ دے شوڈ کیپ چیک آن دا کاسٹ آن دیز لیب رپورٹس. ان کو تھوڑا آئیڈیا ہونا چاہیے کہ ان کو کیسے لکھنا ہے لیب ریکویسٹ کو, اور مختلف جو لیبز ہیں ان کے کئی دفعہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں نام. وہ ایک یونیورسل ہونے چاہیے. ویسے گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان سب لیبس کو اکٹھا کریں اور ایک ٹیسٹ جو ہے اس کا ایک نام رکھیں, اور کاسٹ بھی کوشش کریں کہ دے ان کو اسٹینڈرڈائز کر دیں, ان کو ایکول کر دیں, کہ مختلف بہت اس میں فرق ہے. بہت ساری لیب کی کچھ پرائس ہے, کسی کی کچھ ہے, کسی کی کچھ ہے. تو اس پہ بھی تھوڑا سا ہونا چاہیے اور کنٹرول جو ہے, تاکہ وہ لوگ جو ہیں وہ کنفیوز نہ ہوں, وہ پریشان نہ ہوں, اور ان کا دیکھا جائے اس چیزوں کو. اور اس کے علاوہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں, جس میں کہ سیمپلنگ کا میں نے اس دن بھی آپ سے ذکر کیا تھا کہ جیسے آپ یورین سیمپل دے رہے ہیں تو یورین سیمپل آپ نے مڈل سے لینا ہے. بلیڈر فل ہو, آپ کا مثانہ بھرا ہو, پانی آپ نے پیا ہو, اور جب پیشاب آپ تھوڑا سا چلا جائے, اس کی دھار بن جائے, تو اس میں سے آپ نے سیمپل لینا, ورنہ وہ پہلا جو آئے گا وہ اسکن سے لگ کے آئے گا, تو اور آخر میں جو آئے گا وہ اسکن سے. اس میں جراثیم اسکن میں تو بیکٹیریا ہوتے ہیں, انسان جو بھی ہے اس کے تھوڑا بہت بیکٹیریا ادھر ادھر پریزنٹ ہوتے ہیں, وہ پھر اس میں آ جاتے ہیں, اور وہ فالس پازیٹیو رزلٹ دے دے گا کلچر. تو یہ آپ نے احتیاط کرنی ہے. تو یہ ناظرین آج کی جو ہمارے شو کی میں بات ہوئی وہ آپ کو کیسی لگی, آپ ضرور کمنٹس میں لکھیے گا, اور اپنے سوالات جو ہیں وہ بھی لکھیے گا, ہمیں انتظار رہے گا تاکہ اگلے آنے والے پروگرام میں ہم اس پہ بات کر سکیں. تو آج ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے بہت شکریہ, اور امید ہے کہ اس جو ہے ویڈیو سے آپ کو کچھ فائدہ ہوا ہو. اور اگر اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیجیے گا, اور خاص طور پہ وہ اسٹوڈنٹ یا وہ لوگ جو باہر جا رہے ہیں, جو امپلائمنٹ کے لیے جا رہے ہیں, وہ ان کے لیے یہ مفید ثابت ہو سکتی ہے. ان سے ضرور شیئر کیجیے, اور اگلے ہیلتھ اسپیشل تک کے لیے اجازت دیجیے. ڈاکٹر صوفی جاوید, مصطفیٰ اور میری پوری ٹیم جو ہے, ہمارے کیمرہ مین ہیں, اور سب لوگ آپ کے لیے ہر ہفتے میں 2-3 پروگرام لے کے آتے ہیں ہیلتھ اسپیشل. ان کے لیے جو ہے وہ ان کا بھی شکریہ میں بھی ادا کر رہا ہوں آپ کی طرف سے, اور آپ کا بھی کہ آپ اس کو دیکھتے ہیں پروگرام کو. ان کو ضرور شیئر کیجیے سب کے ساتھ, اسٹوڈنٹس کے ساتھ, جو ورکرز ہیں, ہیلتھ ورکرز ہیں, اور ڈومیسٹک ورکرز ہیں, ان کے ساتھ ضرور آپ شیئر کیجیے, اور اپنی رائے جو ہے وہ ان باکس میں دیجیے. تو تب تک کے لیے, اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.
इंडियन फौज की तरबियत में ऐसी क्या चीज शामिल है जिसकी वजह से वो किसी भी मुसलमान को क्यों समझ लेते हैं कि ये मुजरिम है? डोनाल्ड ट्रंप पर फर्द जुर्म आयत, पहली फर्द जुर्म है जो किसी अमेरिकी सदर पर आयत की गई है। इंडिया में बहुत अहम इशू खड़ा हुआ है जो नरेंद्र मोदी की डिग्री का है। उन्होंने एक ऐसी सब्जेक्ट में डिग्री ली है जो दुनिया में कहीं नहीं पढ़ाया जाता। जो रूस ने जंग मुसल्लत की यूक्रेन पे, उसकी पहली सालगिरह हुई 24 फरवरी को। देखते रहिए आलमी मालूमात, खबरें, तज्जिए एक मुनफरिद अंदाज में सुहेब मरगूब के साथ स्पेशल टीवी पर। नाजरीन, हेल्थ स्पेशल में खुश आमदेद। मैं हूं डॉक्टर सूफी जावेद मुस्तफ़ा और मैं फैमिली फिजिशियन हूं और मैं एम्प्लॉयमेंट, प्री एम्प्लॉयमेंट और एनुअल हेल्थ और इसके अलावा जो वीज़ा के लिए या जॉब के लिए जाते हैं लोग और जो इमिग्रेशन के लिए उनके जो अटेस्टेशंस, उनकी वेरिफिकेशंस जो है वो सारी वो भी मैं करता हूँ चुगताई हेल्थ केयर के ज़ेर तमाम। तो आज का जो मौजू है वो मैंने इसलिए सारी आपको तफसील बताई है कि वो इसी से रिलेटेड है और इसी से मुतालिक है, क्योंकि वो मैं रोज़मर्रा देखता हूँ और मरीज़ भी मैं देखता हूँ, लेकिन मैं ये भी देखता हूँ कि जो लोग इमिग्रेशन के लिए, अपनी नौकरी के लिए बैरून मुल्क जा रहे हैं या पाकिस्तान के अंदर मल्टी नेशनल में और दूसरी जो बड़ी कंपनीज़ हैं, और तो उनकी अपनी रिक्वायरमेंट्स होती हैं हर जगह की। जैसे ऑयल एंड फील्ड है, ऑयल एंड गैस है और फील्ड में काम करना है, और तो उनकी अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं। तो हर कंपनी अपने मुताबिक जो है वो उसकी रिक्वायरमेंट्स होती हैं और वो अपने मुताबिक टेस्ट बताते हैं कि ये लेकिन कुछ चीज़ें बेसिक होती हैं जो कॉमन होती हैं। इसी तरह से जो पाकिस्तान से बाहर लोग जा रहे हैं, वो कोई इमिग्रेशन पे जा रहा है, कोई पढ़ने के लिए जा रहा है, कोई स्टूडेंट है, कोई जो है वर्क परमिट पे जा रहा है, तो और कोई इमिग्रेशन कर रहे हैं, तो वो सब के लिए मुख्तलिफ कुछ बेसिक बुनियादी चीज़ें हैं जो वो पाकिस्तानियों से एक्सपेक्ट करते हैं कि वो करें। और कुछ जनरली, जैसे कि मैं आपको बताऊँ, जैसे कि आप देखेंगे कि उसमें आपसे वैक्सीनेशन का सारा रिकॉर्ड पूछा जाता है और वो लोग एकदम घबरा जाते हैं क्योंकि अक्सर लोगों के पास वैक्सीनेशन रिकॉर्ड नहीं होता। तो अक्सर ये होता है कि जब वैक्सीनेशन रिकॉर्ड उनसे मांगा जाता है तो लोग घबरा जाते हैं कि उनके पास बचपन के कार्ड उस तरह से नहीं पड़े हुए, या बहुत सारी उसमें लिखा होता है कि 1 2 3 एक वैक्सीनेशन की और फिर अडल्टहुड वैक्सीनेशन एंड ऑल। तो वो घबरा जाते हैं, वो कहते हैं जी कोई पुरानी डेटों में हमें डाल दें। तो मैं उनको समझाता हूँ कि नहीं, ऐसा नहीं है। जो तो आपके पास रिकॉर्ड अवेलेबल है, जो आपको लगे हुए हैं बचपन में, वो तो लगे होंगे। जो आपके अडल्ट वो आपको नहीं लगे हुए, वो कोई बात नहीं, आप अपनी पहली वैक्सीनेशन लगवाइए। उसके बाद बाकी जो है वो यहाँ पे अगर आप हैं उस वक्त तक, तो वो अपने टाइम पे वो लगेगी, या वहाँ बाहर जाके आप लगवा लें, या आप टाइटर्स करवा लें। क्योंकि अक्सर ये होता है कि वो टाइटर्स जब आप करवाते हैं, फर्स्ट कहें चिकन पॉक्स है, तो चिकन पॉक्स का अगर आप टाइटर करवा लेंगे तो उसमें आपका अगर वो इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी है, क्योंकि जब भी कोई वायरस या कोई बैक्टीरिया आपको अटैक करता है तो उसके अगेंस्ट एक इम्यूनिटी डेवलप होती है जिस्म के अंदर, जिसे एंटीबॉडीज़ कहते हैं या सेल्स होते हैं। जैसे टीबी में आपको एंटीबॉडीज़ नहीं, आपको इफेक्टर सेल्स मिलते हैं। तो लिम्फोसाइट वगैरह सेल्स जो उसको अटैक करते हैं टीबी के जरासीमों को, तो उसमें आप जो है वो एंटीबॉडीज़ ऑब्वियसली नहीं देखेंगे, आप कुछ और देखेंगे। और कुछ जगह पे एंटीजन देखने। अब एंटीजन और एंटीबॉडी में क्या फ़र्क है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन पहले मैं बात मुकम्मल कर लूँ कि हमारे यहाँ सबसे पहले ज़रूरी है कि आप ख़ुद से लैब में ना जाएं। वो कई लोग आते हैं, वो उन्होंने पेपर पकड़ा होता है, वो लैब में चले जाते हैं, गो कि वहाँ पे बड़े एक्सपीरियंस लोग बैठे होते हैं, फ्रंट डेस्क ऑफिसर और जो सारे वो काम कर रहे हैं उधर। लेकिन उससे बेहतर है कि आप डॉक्टर के पास चले जाएं और डॉक्टर आपको पूरा एक्सप्लेन कर देगा, वो आपको बेहतर टेस्ट बताएगा, क्योंकि ऑप्शंस हर जगह अवेलेबल होती हैं। अगर आप फॉर्म को देखेंगे तो ऑप्शंस आर ऑलवेज देयर। ऑप्शंस होती हैं कि जी आपने या वैक्सीन करवा लें या आप टाइटर्स करवा लें कि उनके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़, अगर किसी को एंटीबॉडीज़ बन चुकी हैं, वो इम्यूनाइज्ड है, तो उसको वैक्सीनेशन की ज़रूरत नहीं होती, ख़ास अगर उसकी अचीव कर ली उसने एंटीबॉडीज़। जैसे हेपेटाइटिस बी है तो उसमें एक लेवल होता है कि जी इतने से ज़्यादा अगर एंटीबॉडीज़ बन चुकी हैं तो आप फुली इम्यूनाइज्ड हैं, देन यू डोंट नीड वैक्सीनेशन एट दैट टाइम। बाद में आपको बूस्टर जो रिक्वायर्ड होगा तो तब आप वहाँ जाके भी लगवा सकते हैं। इसी तरह से
جو اور جیسے میں نے عرض کیا کہ ٹی بی میں اینٹی باڈیز نہیں ہوتی، اس میں ٹی بی کے میں پورا آپ کو ایکسپلین کر دوں گا کہ اس میں کون کون سے ٹیسٹ اویلیبل ہیں، لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ ڈاکٹر آپ کا فارم پڑھے گا، وہ دیکھے گا اور وہ آپ کو بہترین ایڈوائس دے سکتے ہیں۔ پھر کچھ لوگ آتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا، جیسے کہ ٹی بی کا جو مونٹوز ٹیسٹ ہے، پی پی ڈی، وہ اس کے لیے 2 دفعہ آپ کو آنا پڑتا ہے۔ وہ سستا ضرور ہے، 1000 کا وہ تقریباً ہو جاتا ہے، کئی زیادہ بھی لیتے ہیں، لیکن اس میں آپ کو اسکن کے اوپر وہ ٹیسٹ ہوتا ہے، تو اسکن کے اوپر آپ کو ہلکا سا وہ انجیکٹ کرتے ہیں، اور وہ 2 دن کے بعد پھر آپ کو آنا پڑتا ہے اسی مریض کو، اس کا پھر وہ اسکن پہ دیکھتے ہیں کہ کتنا وہ ابھرا ہے، کتنا بڑا ہوا ہے۔ اگر وہ بڑا ہوتا ہے تو اس کا جو سائز ہوتا ہے وہ ادھر مینشن کرنا ہوتا ہے، اور وہ جو ٹیسٹ ہے وہ سستا تو ضرور ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وہ کئی لوگوں میں پازیٹیو آ جاتا ہے جن کو ویکسین لگی ہوتی ہے، اور ہمارے اکثر بچپن میں ہم کو بی سی جی ویکسینیشن لگتی ہے۔ تو بی سی جی ویکسینیشن جو ہے وہ بیسیکلی بی سی جی اینٹیجن جو ہے وہ بیکٹیریا سے ہی حاصل کی جاتی ہے، اور بیکٹیریا کا ایک پارٹ ہوتا ہے وہ آپ کو لگایا جاتا ہے، جو آپ کے لیے مضر نہیں ہوتا، لیکن وہ آپ کے اندر امیونٹی ڈیولپ کرتا ہے۔ تو اس پہ بھی میں اسی، اگر آج وقت نے اجازت دی تو میں آپ کو اسی میں دوسرے حصے میں بتاؤں گا کہ اینٹی باڈیز کیسے ڈیولپ ہوتی ہیں، امیونائزیشن کیسے ہوتی ہے۔ لیکن جو پہلا میرا ٹاپک جس میں بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نوکری کے لیے یا کسی بھی پرپز کے لیے آپ بیرون ملک جانے کے لیے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ نے ٹیسٹ کروانے ہیں، تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے پہلے تو ہمارے پاس تشریف لائیں ہمارے سینٹر میں، این سی اے ڈاکٹر، اور یا آپ کے محلے میں یا آپ کے ارد گرد جو یا آکوپیشنل میڈیسن کا کوئی ہے جو اس کو ڈیل کرتے ہیں چیزوں کو، تو ان کے پاس آپ جائیے اور ان سے مشورہ کیجیے۔ اور آپ جب آئیں گے تو ہم آپ کو فارم اچھی طرح پڑھیں گے۔ کچھ جنرل ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، جیسے آپ دیکھیں مڈل ایسٹ میں جب بھی جائیں گے آپ یا ابراڈ پاکستانی، تو وہ چاہیں گے کہ آپ کا چیک کریں کہ آپ ٹی بی فری ہیں، کیونکہ آبویس ان کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ٹی بی پائی جاتی ہے، اور دوسرے ملکوں کے زیادہ، اور کئی ملکوں میں ٹی بی ہے ہی نہیں بالکل، اور وہ ادھر سے جاتے ہیں پیشنٹ، تو وہ نہیں چاہتے کہ ان کے معاشرے میں ٹی بی کے جراثیم کو ایک دفعہ داخل ہو جائیں تو پھر مشکل ہو جاتا ہے، ایک سے دوسرے کو لگ جاتا ہے۔ اسی طرح ہیپیٹائٹس ہے، بی سی، اور ان کو بھی وہ جانچنا چاہتے ہیں کہ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پاکستان ہائی زون ہے، اس میں بہت زیادہ یہ بیماریوں کی پریولنس ہے۔ اور اسی طرح سے کچھ لوگ ٹائیفائڈ کو بھی ٹیسٹ کرواتے ہیں۔ ٹائیفائڈ کا بڑا ایک وہ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ جی وہ بلڈ کلچر ہوتا ہے، 9-7 دن لگ جاتے ہیں اس میں۔ کچھ لوگ وڈال کرواتے ہیں فار ایگزامپل، تو اب وڈال ٹیسٹ جو ہے وہ بہت سارے مانا نہیں جاتا، اس کو اب کوئی کنسیڈر نہیں کرتا، اور چغتائی میں تو ہم لوگ کرتے ہی نہیں ہیں وڈال ٹیسٹ، ہم کلچرز اور دوسرے چیزیں کرتے ہیں اس کے۔ تو اس کے لیے آپ یورین کلچر، اسٹول کلچر، بلڈ کلچر، یہ سارے جو ہیں وہ پاسبل ہیں۔ مطلب اگر فرض کریں اسٹول کلچر آپ کو سیریل کئی دفعہ کرانا پڑ جاتا ہے، 1 سے زیادہ مرتبہ اس کو ڈیٹیکٹ کرنے، خاص طور پہ جس کو اینٹی باڈیز دی جا چکی ہوں۔ پھر یہ بڑا ضروری ہے اس کا ڈومیسٹک ورکرز میں، جو ریسٹورنٹس پہ کام کرتے ہیں لوگ، کہ ان کا، اور جو فوڈ ہینڈل کر رہے ہیں، کہ ان کا ٹائیفائڈ کلیئر ہو، اور کئی دفعہ ان کو فیور نہیں ہوتا، وہ کیریئرز ہوتے ہیں، تو ان کا بھی آپ کو اسٹول کلچر کروانا پڑتا ہے۔ اور پھر بات ہو رہی تھی جو ٹی بی کے کئی لوگ چیسٹ ایکس رے ریکوائرڈ ہوتا ہے۔ اچھا، مونٹوز اگر کی آپشن کوئی اور دی ہوئی ہے تو آئی وڈ پریفر کہ آپ وہ کریں، جیسے کہ مائکو ڈاٹ ٹیسٹ ہے، IgMI، وہ اینٹی باڈیز کا ٹیسٹ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک ٹیسٹ ہے جو ٹی بی کا، جو اینٹی باڈیز اس میں آ جاتی ہیں، لیکن اس پہ بہت زیادہ اس کو کنسیڈر نہیں کیا جاتا دنیا میں، اور زیادہ جو ہے نا وہ ٹی فیکٹر سیل اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے، یہ ٹی بی گولڈ بھی ٹیسٹ اسے کہتے ہیں، کوانٹیفرون۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو زیادہ اوتھینٹک ہیں، تھوڑی ایکسپینسو ہیں، لیکن ان کا ایک ڈرا بیکس یہ ہے کہ یہ کور کر لیتی ہیں لیٹنٹ ٹی بی کو بھی، جو ٹی بی تقریباً ختم ہو چکی ہے، دب چکی ہے، اس کو بھی یہ ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں۔ اگر تو یہ ریکوائرمنٹ ہے اور ان کی تو پھر آپ نے یہ کروانا ہے۔ ادروائز جین ایکسپرٹ ٹیسٹ، اگر آپ پلمونری ٹی بی ایسی ہے جو دوسرے کو لگ جاتی ہے، اور وہ اس میں چیسٹ ایکس رے اور یہ جو جین ایکسپرٹ ٹیسٹ ہے فار مائکوبیکٹیریم ٹوبرکلوسس، یہ آپ کرواتے ہیں تاکہ وہ جو ہے آپ کا پتہ چلے کہ ٹی بی ہے کہ نہیں، اس وقت ایکٹیو ڈیزیز ہے کہ نہیں۔ اسی طرح سے ایکس رے، تو یہ ساری چیزیں آپ کو وہ فارم پڑھ کے اور دیکھ کے، مختلف ملکوں کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں، اوبیسلی ہم نے بھی نوٹ کی ہوئی ہیں کہ
کون سی ملک ہے اس کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں, کون سی یونیورسٹیز بڑی بڑی جو ہیں ان کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں. تو کافی انفارمیشن ہمارے پاس ہے پھر, لیکن وہ بھی کمپریہنسو نہیں ہوتی, کوئی نہ کوئی نئی چیز جو ڈیمانڈ کوئی آ جاتی ہے تو وہ ہم اس کو ایڈریس کرتے ہیں. پھر کیونکہ جو آپ کو بھیج رہے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں, ان کو آپ سے کیا کام لینا ہے, اور وہ جاب ڈسکرپشن یا وہ ڈیزگنیشن بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. لیکن جنرلی یہ چیزیں ہیں. فوڈ ہینڈلرز میں ایکسٹرا سیفٹی وہ ریکوائرڈ ہوتی ہے, اس میں ہیپاٹائٹس اور ٹائیفائڈ اور دوسری چیزیں جو ہیں وہ دیکھی جاتی ہیں. اسٹول ٹیسٹ کہ اسٹول میں کیڑے وغیرہ تو نہیں ہے, مطلب ایسی چیزیں جو آپ کسٹمرز کو ٹرانسمٹ کر سکتے ہیں ورکر. تو یہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں. اسٹوڈنٹس کے لیے جو ہے نا وہ کئی CBC بھی ریکوائرڈ کر لیتے ہیں, یورین بھی کر لیتے ہیں, اور ادروائز جنرلی ان کا کنسرن جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ بچے ہیں ان کو وائرس, کیونکہ انہوں نے کیمپس میں رہنا ہے, ہاسٹل میں رہنا ہے, اکٹھے رہنا ہے گروپس میں, تو یہ اسپریڈ نہ ہو یونیورسٹی میں یا کالج میں کوئی ایسی بیماری نہ ہو. تو وہ اکثر جو ہے وہ دوسری ویکسینیشنز بھی دیکھتے ہیں کہ لگی ہوئی ہیں کہ نہیں لگی ہوئی, تو آپ لگوا لیں. اور اگر آپ کو یا ٹیسٹ کروا لیں ان کے کہ اینٹی باڈیز ڈیولپ ہو چکی ہیں کہ نہیں, تو وہ بھی ایک آلٹرنیٹ پروف کے طور پہ مانا جاتا ہے کہ اگر آپ ویکسینیشن لگوانے کا اب ٹائم نہیں ہے آپ کروا لیں. اگر آپ کے ٹائٹر پورا ہے, آپ کی امیونٹی ڈیولپ ہوئی ہوئی, تو وہ آپ کا جو ہے آلٹرنیٹ, وہ آپ کو ویکسینیشنس کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ بھی ایک اس میں ایشو ہو جاتا ہے. تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ میں ایکس رے چیسٹ کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. ایکس رے چیسٹ جو ہوتا ہے وہ آپ کرواتے ہیں, اور وہ ایک ہی ویو کافی ہوتا ہے اس کے لیے. اس میں کوئی اوپیسٹی نظر آتی ہے, وہ دیکھتے ہیں کہ اولڈ کوئی ہے یا کوئی نئی ہے, ایکٹیو ڈیزیز ہے, تو یہ ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. اچھا, کچھ ٹرینلی میں نے دیکھا ہے کہ کچھ یہ ریکروٹرز ہیں ان کی اپنی پسندیدہ لیبز وغیرہ ہیں, وہ لیور فنکشن ٹیسٹ بھی کر رہے ہیں اور دوسرے بھی کر رہے ہیں. تو وہ حالانکہ وہ ہیپاٹائٹس بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو جب وہ اگر فرض کریں وہ ALT کروا رہے ہیں یا وہ کروا رہے ہیں لیور فنکشن ٹیسٹ, تو وہ ہیپاٹائٹس نہیں کروا رہے, تو پھر تو ٹھیک ہے کہ چلیں اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اگر ALT بالکل ٹھیک ہے تو وہ پھر شاید آگے ہیپاٹائٹس B اور C کے ٹیسٹ نہیں کرواتے, وہ ذرا ایکسپینسو ہے. اور خالی ALT کروا لیتے ہیں تو وہ ذرا ان ایکسپینسو ہے. تو تب اس کی حد تک تو ٹھیک ہے. لیکن وہ اکثر میں نے دیکھا ہے کہ وہ اگر تھوڑی سی ویلیو آ جائے ہائی, تو وہ پھر آپ کو کہتے ہیں جی ہیپاٹائٹس اسکرین کروائیں یا آپ جا کے ڈاکٹر کو دکھائیں. اور یہ تو آپ اس سے بہتر ہے کہ آپ اینٹی HCV. اور اچھا, اس میں پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کا ریئیکٹیو آ جاتا ہے تو کیا ہو, تو لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہمارا ریئیکٹیو آ گیا تو ہم یہ بھیجنے بھی. ریئیکٹیو آنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو ایکٹیو ڈیزیز ہے. آپ نے ہیپاٹائٹس PCR آپ کروائیں گے, اور PCR میں جو ہے میں کہوں گا کہ آپ سیدھا کوانٹیٹیو کروائیں, کیونکہ فرق جو ہے ان میں 2000 کا ہے. اور کوالیٹیٹیو کے لوگ کروا لیتے ہیں, پھر وہ جو ہے وہ پھر کوانٹیٹیو کرواتے ہیں اس کے بعد. تو وہ کوانٹیٹیو جو ہے وہ کمپریہنسو وہ آپ کو کوانٹٹی بتا دیتا ہے کہ کتنا لوڈ ہے وائرل, جبکہ نارمل جو کوالیٹیٹیو ہوتا ہے وہ آپ کو لوڈ نہیں بتاتا, وہ آپ کو بتاتا ہے ہاں جی آپ نے ہے. اب وہ بہت ہی مائنر کو لوڈ ہے جس کو آپ ٹریٹ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس وقت, تو وہ پھر آپ کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے کہ ٹریٹمنٹ کو پھر آپ کو کوانٹیٹیو کروانا. تو اس میں علیحدہ بات کروں گا کسی پروگرام میں, کیونکہ امپلائمنٹ کی حد تک جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ اگر پازیٹیو ریئیکٹیو آ گیا ہے تو وہاں پہ PCR آپ کروائیں. تو اس صورت میں بہتر یہی ہے کہ آپ, بلکہ دونوں صورتوں میں اگر آپ ڈاکٹر ویسے بھی جانے کہ کوانٹیٹیو آپ کروا لیں. یعنی اگر وہ 7000 کا 9000 کا اتنا فرق ہے تو آپ کو کم از کم یہ نہیں ہوگا کہ 7000 والا اگر پازیٹیو آ جاتا ہے تو پھر آپ 9000 والا پھر کرائیں گے, تو آپ کو ٹوٹل کاسٹ 16 سے 18,000 اس میں آ جائے گی, مختلف لیبس کے مختلف ریٹس. تو بیسٹ یہ ہے کہ آپ کیا کریں کہ آپ سیدھا کوانٹیٹیو بھی کروا لیں. اگر وہ نیگیٹو آ جاتا ہے یا بہت تو وہ ٹھیک ہے, نہیں تو اگر وہ کچھ کوانٹٹی آتی ہے تو آپ کو کوانٹٹی بھی پتہ چل جائے گی. تو یہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے دونوں میں سے کون سا کروانا ہے. کہ دوسری صورت میں اگر آپ سستا والا کرواتے ہیں کوالیٹیٹیو, تو وہ کاؤنٹ نہیں دے گا, وہ صرف بتائے گا کہ ہاں جی ہے یا نہیں ہے. یعنی ریئیکٹیو تو ہو گیا لیکن ایکٹیولی کوئی وائرس موجود ہے کہ نہیں ہے. ریئیکٹیو کا مطلب ہے کہ اس کے اگینسٹ اینٹی باڈیز بنی ہوئی اور یا سرفیس اینٹیجن موجود ہے, تو وہ اس کو آگے جب آپ جا کے PCR کرواتے ہیں تو پھر اس میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنی کوانٹٹی میں ہے, اور اس کے لیے کوانٹیٹیو کروا لیں. تو یہ تو بظاہر میرا مشورہ ہے, لیکن کیس ٹو کیس چیزیں ویری کرتی ہیں اور اس کی کیا ڈیمانڈ ہے اس کے مطابق. تو بہترین حل یہ ہے کہ آپ اپنے فیملی فزیشین کے پاس جائیں. آپ ہمارا جو کہ اسپیشلائز سینٹر ہے فار دس, وی آر
ہمارا بہت بڑا ایک کارپوریٹ آفس ہے، ہم لوگ بہت سارے ٹیسٹ کرتے ہیں، بہت ساری کمپنیز کے امپلائمنٹ، پری امپلائمنٹ اور ان کے اینول ایگزامس ہم کرتے ہیں. ہمارے پاس آپ رجسٹر ہو سکتے ہیں، ہم لوگ اس کے لیے سبسڈائز ریٹس بھی دیتے ہیں اور ان کو بڑے اچھی طرح سے ہم ایکسکلوسیولی ہماری ایک ٹیم ہے 8-10 لوگوں کی، وہ اس کو ڈیل کر رہی ہے، بلکہ اور بھی اس کے ساتھ لوگ اٹیچ ہیں. پھر ہم ہیلتھ اویئرنیس پروگرامز بھی ارینج کرتے ہیں ان کمپنیز کے لیے جو ہمارے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہیں، تو ان کو اویئرنیس دی جاتی ہے لوگوں کو بہت ساری بیماریوں کے اگینسٹ، اور اس کا فائدہ ہوتا ہے. تو یہ سارا ایک سلسلہ جو چل رہا ہے، اور یہ اس میں جو خوشائند بات یہ ہے کہ اب لوگوں کو اویئرنیس آتی جا رہی ہے، اور وہ ہیپیٹائٹس جیسے ہے وہ پڑھے لکھے لوگوں میں یا جو اویئر لوگ ہیں ان میں یہ کم ہوتا جا رہا ہے، جبکہ جو جن میں اویئرنیس نہیں ہے ان لوگوں میں یہ بڑھ رہا ہے. تو یہ بڑے خطرے کی بات بھی ہے لیکن خوش آئند بھی ہے. اور اب ہم نے ایجوکیٹ کرنا ان لوگوں کو جو کہ بہت زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، اور جو مینول ورکرز اور مختلف دیہاتوں میں اور جو ڈومیسٹک ورکر، ان کو ایجوکیٹ کرنا ہماری ذمہ داری ہے کہ ان کو ٹی بی کے بارے میں بتانا، ان کو پھر ایچ آئی وی، وہ جو سرنجیں ایک دوسرے کے استعمال کر لیتے ہیں، نشئی ہو گئے یا دوسرے لوگ کوئی ری یوز کر لیا دھو کے یا اس کو صاف کر کے اسپرٹ کے ساتھ، تو ان چیزوں کی حوصلہ شکنی کرنی ہے. ڈینٹل جو کام کر رہے ہیں ڈینٹل، ان کو تو یہ چیزیں ہم لرن کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے ملک کا جو ہے اگر یہ ہمارے ملک سے کم ہو جائیں تو ہمیں بہت سارے ٹیسٹ کروانے کی ضرورت نہ رہے، اور کئی لوگوں کو جاب امپلائمنٹ میں پریشانی ہوتی ہے. بڑے بڑے قابل لوگ ہیں یا ٹیکنیکل لوگ ہیں جو کر لیتے ہیں، لیکن بعد میں ان کا پازیٹیو آ جاتی چیز تو ان کا کام رک جاتا ہے، ڈیلے ہو جاتا ہے، وہ کہتے ہیں علاج کروا کے آپ آئیں. تو اس لیے اگر آپ پہلے سے احتیاط کریں، پہلے سے آپ چیک اپ کرواتے رہیں اپنا ریگولرلی، اور آپ اس کو دیکھتے رہیں چیزوں کو، تو وہ یہ آپ کو بعد میں پریشانی نہ ہو. تو اس لیے یہاں میں تھوڑا سا وقفہ لوں گا، اور وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات